अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम कुरान दो साथी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए आज हम अपने टोटल अस्बाक 1 से लेकर 20 तक की दोहराई करेंगे जो हम पढ़ चुके हैं। इसलिए फाइनल क्विज से पहले ये दोहराई करवाऊंगी ताकि आपको फाइनल क्विज में मसला ना हो। हमने देखा था सबसे पहले कि कुरान में सबने समझने का आसान और तेज तरीन तरीका है ये जो हम करवा रहे हैं, और इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज आप सिर्फ 20 घंटों में सीखेंगे। टोटल 20 अस्बाक हैं जो कि 10 क्लासों में पढ़ाए जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये कंप्लीट हो चुके हैं। कोर्स के मकासद थे हमारे कि कुरान समझना आसान हो जाए। ठीक है, अब हमने ये देखना है कि जो हम पढ़ चुके हैं, कोर्स हमारा कंप्लीट हो चुका है, क्या हम अपने मकासद को हासिल कर पाए हैं या नहीं। तो ये अभी आप लोग मुझे बताएंगे कि कुरान समझना आसान हो जाए 50% अल्फाज 20 घंटों में, क्या आप लोगों को कुरान समझना आसान हुआ है? यस, ओके। और 50% अल्फाज हमने 20 घंटों में सीखे। ये हमने पिछली क्लास में आपको प्रूव किया था कि हमने 50% से ज्यादा ही अल्फाज तकरीबन सीख चुके हैं। नमाज समझ में आ जाए, दूसरा मकसद था। तो नमाज के बारे में आपका क्या ख्याल है? अभी आपकी नमाज में कोई फर्क पड़ा? पहले से नमाज समझ आने लगी आपको? गुड, चलिए। और जब नमाज समझ में आएगी तो हमारा अल्लाह से ताल्लुक कायम होगा, क्योंकि हम उसको समझ के पढ़ रहे होंगे। फिर नमाज मौसर हो जाए, जब अगर हम उसको समझ के पढ़ेंगे, खुशू खुजू पैदा होगा, अल्लाह का डर होगा, सामने हम ये होगा कि हम अल्लाह के सामने खड़े हैं, तो हमारी नमाज फिर सही होगी। उसके साथ साथ नंबर 4 पे कुरान के साथ ताल्लुक, यानी जिंदगी में कुरान को लाने का तरीका, ये हमने सीखना था। जैसे हमने एक व्हील सीखा था ना, सबसे पहले हमने कहा था तसव्वुर, पहले मुताला करेंगे, फिर तसव्वुर करेंगे, फिर एहसास करेंगे, फिर दुआ करनी है, फिर उसके बाद प्लानिंग करेंगे, तबलीग करनी। तो ये वाला कुरान के साथ हमारा ताल्लुक कायम हो गया। यानी अभी हमने ऐसे ही करना कि जो भी हम पढ़े पहले उसको अच्छे से मुताला करें, ठीक है, फिर उसको तसव्वुर में लेकर आए, जो भी हम आयत पढ़े तसव्वुर में लेके आए, एहसास हो, फिर उसको सामने अपने जहन में रखते हुए फिर हम अल्लाह से दुआ करें, फिर प्लान बनाएं अपने अगले दिनों का, ठीक है, और फिर उसके बाद हम उसको दूसरों तक पहुंचाएं। नेक अमाल, आला अखलाक की तरगीब, यानी ये कोर्स करने के बाद आपके इखलाक में चेंज आई कि नहीं आई? आपके यानी कि पहले ऐसे होता था ना कि जैसे कोई बात कोई होती थी तो हम कर लेते थे, फिर ये होता कि अभी इसमें नेक अमाल की तरगीब कैसे कि अब कोई हम कोई गलत बात मुंह से निकालते हुए डर लगता है कि नहीं, हमने तो ये पढ़ा है, कुरान का कोर्स किया है, तो हम झूठ बोलते हुए थोड़ा डर लगता है। झूठ नहीं बोलना, हम तो कुरान की क्लास ले रहे हैं। बेईमानी नहीं करनी, चोरी नहीं करनी, टाइम पे आना, ये बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम थोड़ा सा हमारे दिल के अंदर एक खौफ पैदा हुआ है, दिल के अंदर कि नहीं ये चीज गलत है, ठीक है। तो हमारे अखलाक बेहतर हुए हैं, हमारे अखलाक बेहतरीन हुए हैं। दूसरों से बात करना, अपने से बड़ों से बात करना, अपने छोटों से बात करना, हमारा लहजा कैसा होना चाहिए, हमारी बातचीत कैसी होनी चाहिए, तो ये सारा चीजें जो है हमारी चेंजेस हमारे अखलाक में आती है। और अरबी बोलचाल के जुमले से हो तो वो हम जो आपस में बातचीत करते हैं वो हमने सीखे, सबने सीखे, सबसे प्रैक्टिस करवाई हमने, अल्हम्दुलिल्लाह सबने सीखे। फिर हमने हमारा सिलेबस था कि 7 सूरतें कौन सी थी? पहले सूरत फातिहा, फिर 2 सूरतें सूरह असर और सूरत नसर, एक जैसी, इनके नाम एक मिलते जुलते से, फिर 4 कुल, ठीक है, 4 कुल सूरह असर, सूरत नसर और सूरह फातिहा, यानी 7 सूरतें हमने सीखी। फिर अजान, दुआ, उसके बाद वुजू के बाद की दुआ, रुकू, सुजूद, अत्तहियात, यानी पूरी नमाज हमने सीखी अल्हम्दुलिल्लाह। और दुआएं वगैरह नमाज के बाद की वो सब दुआएं हमने सीखी। ये हमारा सिलेबस था, ये हम कंप्लीट कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम आते हैं कि नमाज से स्टार्ट करते हैं। अब ये तो तर्जुमा तो सारा सामने लिखा भी हुआ है और आपको आता भी है, ठीक है। अब थोड़ा थोड़ा सा इस तरह के हम इसको करेंगे
کہ کیونکہ آپ کا جو فائنل کوئز ہے اس میں اس طرح کوشچن آ سکتے ہیں جیسے سبحان کا، ٹھیک ہے، ہم سبحان اللہ ثم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یعنی پاک ہے تو، سبحان کا پاک ہے تو. اب اس میں پاک ہے تو اس کی ترجمہ ہے، سب کو آ رہا ہے، لیکن اب مجھے کون بتائے گا کہ سبحان کا کتنے ٹکڑے ہیں؟ یہ 2 ٹکڑے ہیں. ٹھیک ہو گیا. کون کون سے؟ اور کا. صحیح ہے. اللہم ایک ہے، اس کا دوسرا ٹکڑا نہیں ہے، یہ پورا ورڈ ہے. چلیے وبحمدک 3 کون کون سے؟ 4 ہے. و بھی ہم اور کا. یہ اس طرح کوشچن آپ کو کوئز میں آئیں گے. اب پہلے بھی آپ لوگ ہوم ورک کیے، اس میں بھی آتے تھے اس طرح کے، اس لیے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جو ہم نے پڑھا وہ اسی میں سے آئیں گے. تو یہ ابھی اس لیے آپ اچھے سے اس کو ذہن نشین کر لیں کہ اس کے 4 ٹکڑے ہیں. وا کا مطلب ہے اور، بھی کا مطلب ہے ساتھ، حمدی کا مطلب ہے تعریف، کا تیرے لیے. ٹھیک ہے. اور تعریف ہے تیرے لیے، یا اور تعریف ہے تیرے ساتھ، یعنی کہ جب ہم اس کو رواں پڑھیں گے تو اور تعریف ہے تیرے لیے. وتبارک کتنے ٹکڑے ہیں؟ کون کون سے؟ 2 یا 3؟ 2. کون کون سے 2؟ واہ اور تبارکا. یہ کا الگ نہیں ہے، یہ تبارک، تبارک برکت جیسے اس کا کا ہے، یہ الگ سے کا نہیں ہے، تو اس کے 2 ٹکڑے ہیں. ٹھیک ہے. اسمو کا کتنے ٹکڑے ہیں؟ اسمو کا 2 ٹکڑے ہیں، اسم اور کا، تیرا نام. وتعالی کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2، وا اور تعالی. جدو کا تیری بزرگی کتنے ٹکڑے ہیں؟ 3 کون سے؟ جدو کا، جد جد ہم نے پڑھا تھا نا، بزرگی. جدو اور کا تیری بزرگی. ولا الہ اس کے ٹکڑے بتائے. چار کیسے ہیں؟ 3 ہے. 3 ہے نا. الہ، الہ تو ایک ہی ہے نا. واہ لا اور الہ، الہ معبود اور نہیں کوئی معبود، الہ تو ایک ہی ہے نا. ٹھیک ہے. غیر کا سوائے تیرے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2. ٹھیک ہے. سوائے تیرے. چلیے آگے چلتے ہیں. سورۃ فاتحہ ہم نے پڑھی. ٹھیک ہے. اب اس میں سے ہم نے ایک تو ہم اس کے ایسے ٹکڑے کریں گے. سب سے پہلے مجھے بتایا کہ مجھے اعوذ کا مطلب کیا ہے؟ میں پناہ میں آتی ہوں یا آتا ہوں باللہ اللہ کی، من شیطان، من کا مطلب کیا ہے؟ سے. الرجیم، الرجیم اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ اسم ہے. اوکے ٹھیک ہو گیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کی شیطان سے جو مردود ہے. اب اس میں سے مجھے بتائیں اعوذ اسم ہے فعل حرف ہے؟ اعوذ، اعوذ کیا ہے؟ فعل ہے. کون سا فعل ہے؟ ماضی ہے مضارع ہے؟ مضارع ہے. ٹھیک ہے. یہ مضارع کا فعل ہے. اوکے. اچھا اب مجھے بتائیں کہ کون بتائے گا؟ اب بدر آپ بتائیں کہ ہم نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے کون سی عادت سیکھی تھی؟ اس میں سے کون سی عادت سیکھی تھی؟ اس اعوذ باللہ سے ہم نے کون سی عادت سیکھی تھی؟ شیطان سے سیفٹی، شیطان سے پناہ مانگنا اللہ کی، یعنی اللہ کی حفاظت میں، جس کو ہم نے کہا تھا سیفٹی فرسٹ. یاد ہے؟ اوکے. چلیے نیکسٹ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2 ہیں. ٹھیک ہے. الرحمن الرحیم اس میں فعل حرف ہے؟ دونوں اس میں. ٹھیک ہے. بسم اللہ
क्या मतलब है? नाम से अल्लाह के, अर्रहमान अर्रहीम जो रहम करने वाला। चलिए ये तो वो तर्जुमा था जो आपको पहले से याद है। अब मुझे बताएं रहमान और रहीम में क्या डिफरेंस है, कौन बताएगा? रहमान का हमने क्या पढ़ा था जी, कौन बताएगा? जी अरूज, क्या है रहमान और रहीम में हमने क्या डिफरेंस पढ़ा था? रहमान क्या है? जोश, जोश के साथ, ठीक है, जोश के साथ, और रहीम तसलसल के साथ, ठीक है, जोश और तसलसल दोनों में आता है। चलिए अब मुझे बताएं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से हमने दो आयतें सीखी थी, वो कौन सी दो आयतें हैं? हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना, और नंबर 2 और अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान करना, ठीक है, गुड, कि अल्लाह के पॉजिटिव गुमान करना, हमेशा अल्लाह के बारे में पॉजिटिव गुमान करना। फिर हमारे पास अगली आयत है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए हैं, रब है तमाम जहानों का। चलिए अब मुझे बताएं अल्हम्दुलिल्लाहि, अल्हम्दु का क्या मतलब है? हमने दो मतलब पढ़े थे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दु का मतलब है तारीफ, तमाम तारीफें और शुक्र। लिल्लाही कितने टुकड़े हैं? दो टुकड़े हैं। रब्बिल आलमीन, आलमीन, अल आलमीन क्या है? जमा है, इसम है, हरफ है, इसम है और जमा है। चलिए अब मुझे बताएं कि यहाँ से भी हमने दो आयतें सीखी थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह से हमने कौन सी आदत सीखी थी? क्या सीखा था हमने? अल्लाह का शुक्र अदा करना है, ठीक है, और दूसरी आदत सीखी थी रब्बिल आलमीन से हमने सीखा था कि हमें खूब इल्म हासिल करना है और कायनात पर गौर व फिक्र करना है। वेरी गुड। चलिए अब है अर्रहमान अर्रहीम, दोनों इसम है, ठीक है, और रहमान और रहीम हम पढ़ चुके हैं। अर्रहमान का मतलब जोश के साथ, ठीक है, और अर्रहीम तसलसल के साथ। अब मुझे बताएं कि इससे हमने कौन सी आदत सीखी थी? बंद कर दो, बंद कर दो। चलो अर्रहमान अर्रहीम से हमने क्या आदत सीखी? दूसरों पर रहम करना है हमें, ठीक है, हम दूसरों पर रहम करेंगे तो अल्लाह हम पर रहम करेगा। ओके, आगे है मालिकी यौमिद्दीन, मालिक है बदले के दिन का, यौम का मतलब है दिन, अद्दीन बदला, ठीक है, मालिकी यौमिद्दीन। इससे हमने कौन सी आदत सीखी? आखिरत को सामने रख के हमने प्लान बनाना है अपने दिन का, ठीक है, रोजाना हमने अपने दिन का प्लान बनाना है, आखिरत को सामने रख। आगे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ठीक है, इय्याका कितने टुकड़े हैं? टुकड़े कितने हैं? दो। नअबुदु हम इबादत करते हैं, क्या है ये? माजी है या मुजारे है? मुजारे है। इसका मतलब क्या है? हम इबादत करते हैं, नअबुदु हम इबादत करते हैं, व इय्याका और तेरी ही नस्तईन, नस्तईन हम मदद मांगते हैं, हम मदद चाहते हैं। ये भी कौन सा है? माजी है, मुजारे है? मुजारे है। और जमा है कि वाहिद है? गुड। इससे हम दो आयतें कौन सी सीखते हैं? अल्लाह की इबादत की नियत करना और अल्लाह की मदद लेना। सबसे पहले है इय्याका नअबुदु, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। इससे हम क्या आदत सीखते हैं? कि अल्लाह की इबादत की नियत करना, हर काम से पहले इबादत की नियत करनी चाहिए, हर काम से पहले इबादत की नियत करनी चाहिए। हम कोई भी काम करें, पढ़ाई कर रहे हैं, घर का काम करें, कुछ भी इबादत की नियत हो तो हमें उसका इबादत का सवाब मिलेगा। व इय्याका नस्तईन, इसका
ہر کام میں اللہ سے مدد مانگنی ہے. ٹھیک ہے, یہ دو آتے ہیں ہم نے یہاں سے سیکھے. اہدنا الصراط المستقیم. اہدنا کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ اہدنا ہدایت دے ہمیں, صراط سیدھا, المستقیم سیدھے راستے کی. ٹھیک ہے, اس میں الصراط اور المستقیم دونوں کیا ہے؟ اسم ہے. ٹھیک ہے, یہاں سے ہم نے کون سی عادت سیکھی؟ اللہ سے ہمیں ہدایت کی دعا کرنی ہے, اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلائے. گڈ. صراط الذین انعمت علیہم, صراط راستہ, الذین ان لوگوں کا, انعمت انعام کیا تو نے, انعمتا. ٹھیک ہے, علیہم ان پر. چلیے مجھے بتائیں کہ الذین کی واحد کیا ہوگی؟ گڈ. اوکے, علیہم کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ علیہم, ویری گڈ. انعمتا یہ ماضی ہے کہ مضارع ہے؟ ماضی ہے, ویری گڈ. یہاں سے ہم کون سی عادت سیکھتے ہیں؟ اس سے ہم کیا عادت سیکھتے ہیں کہ ہمیں اچھے لوگوں کی پیروی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, اچھے لوگوں کی پیروی کرنی چاہیے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, غیر نہ کہ المغضوب جن پر غضب کیا گیا, نہ کہ ان پر جن پر غضب کیا گیا, علیہم ان پر, اور والضالین اور نہ جو گمراہ ہوئے. ٹھیک ہے, اچھا اس سے ہم کون سی عادت سیکھتے ہیں؟ برے لوگوں کی صحبت سے دور رہنا چاہیے. الحمدللہ 12 آتے ہم نے سے سیکھی, اور یہ 12 آتے آپ کو ہمیشہ یاد رہنی چاہیے, اور اس پر عمل بھی ہم نے کرنا ہے. سورہ فاتحہ کا خلاصہ کیا ہے؟ اکثر یہاں پر آ کے آپ لوگ جب کوئز میں ہی کوشچن آتا ہے تو ہم پتہ نہیں کیا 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 ہوتا ہے. تو سورہ فاتحہ کا پوری سورت کا خلاصہ یہ ہے کہ ہدایت کی دعا یعنی سیدھے راستے پر چلنے کی دعا, یہ ہے اس کا خلاصہ. آگے ہے اذان. چلیے, اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ. اللہ اکبر کا کیا مطلب ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے. ہم اذان میں 4 دفعہ شروع میں دہراتے ہیں, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, 4 دفعہ ہم کہتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں اشہد, اشہد میں گواہی دیتا ہوں. یہ اشہد کون سا ہے, ماضی ہے کہ مضارع ہے؟ مضارع ہے. اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان کہ لا الہ نہیں ہے کوئی معبود, الا اللہ. اس کو بھی ہم 2 دفعہ دہراتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے اشہد ان لا الہ الا اللہ 2 دفعہ دہراتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ. ٹھیک ہے, اب ہم کیا ہے, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, انا کہ پہلے ہم نے ان پڑھا, اس کا مطلب بھی کہ انا, اس کا مطلب بھی کہ محمد رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں. پھر اس کے بعد اسی کلمے کو ہم دوبارہ دہراتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں حیا علی الصلاۃ. حیا کا کیا مطلب ہے؟ اعلی الصلاۃ. الصلاۃ کیا ہے؟ ہونے سے مذکر ہے, واحد ہے, جمع ہے؟ واحد ہے. اس میں حرف ہے, اسم ہے. ویری گڈ.
آپ لوگوں کو دیکھو ایک لفظ کی پہچان 3-4 چیزیں میں پتہ چل جاتا ہے. ٹھیک ہے, حیا آؤ اعلیٰ پر الصلاۃ, یہ بھی ہم نماز کی طرف. ٹھیک ہے, حیا علی الصلاۃ آؤ نماز کی طرف. پھر اس کو بھی ہم 2 دفعہ دہراتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں حیا علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف. اس کو بھی 2 دفعہ دہراتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ, کہ اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. سب کا میننگ آ گیا آپ کو ورڈ بائی ورڈ. الحمدللہ. اذان کا خلاصہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات اور کامیابی کے لیے دعوت اعلان. اللہ کہتا ہے مجھ سے ملاقات کرو. نماز کیا ہے؟ ملاقات ہے نا. تو اللہ دعوت دیتا ہے, دن میں 5 بار اللہ ہمیں سب کو دعوت دیتا ہے کہ آج ملاقات کے لیے آؤ کامیابی کی طرف. ٹھیک ہے, یہ اس کا خلاصہ ہے. پھر فجر کے اذان میں ہم حیا علی الفلاح کے بعد 2 مرتبہ یہ الفاظ بھی کہے جاتے ہیں, الصلاۃ خیر من النوم. کیا مطلب ہے اس کا؟ الصلاۃ کا مطلب ہے نماز, خیر کا مطلب ہے بہتر, من النوم نیند سے. النوم نیند ہوتا ہے. اچھا, اس میں آپ بتائیں اس میں سے کتنے اسم ہیں اس میں؟ 3 اسم ہے. ٹھیک ہے, 3 اسم ہے. اور من کیا ہے؟ حرف ہے, حرف جار. ویری گڈ. پھر اقامت کے ذاتی الفاظ, جب اقامت نماز جب کھڑی ہو جاتی ہے, جب میرے حضرات مسجد میں جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, پھر وہاں حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے بعد 2 دفعہ فجر کی نماز میں یہ دہرائے جاتے ہیں. کب دہرائے جاتے ہیں؟ نہیں سوری, یہ تو ہر نماز کے بعد دہرائے جاتے ہیں. قد قامت الصلاۃ, یعنی کہ ہر اقامت میں یہ دہرائے جاتے ہیں, ہر نماز کے بعد یہ دہرائے جاتے ہیں قد قامت الصلاۃ. تو جو پہلے ہم نے پڑھے تھے الصلاۃ خیر من النوم, وہ فجر کے بعد, وہ فجر کی نماز میں دہرائے جاتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ ہر اذان میں جب نماز کھڑی ہو جاتی ہے تو کہا جاتا ہے قد قامت الصلاۃ, قد قامت الصلاۃ. قد کا کیا مطلب ہے؟ قد کا کیا مطلب ہے؟ قامت الصلاۃ. اوکے, اب یہاں دیکھیں قامت تی, یہاں پر قامت تی لکھا ہوا ہے, زیر ہے نیچے. تو یہ زیر کو بتا سکتا ہے یہ زیر کیوں ہے جبکہ قامت لفظ ہے؟ یہ زیر کیوں ہے یہاں پر؟ کسی کو کچھ آئیڈیا ہے؟ سواد سے ملانے کے لیے. ویری گڈ, ماشاء اللہ. اس کو سواد سے ملانے کے لیے قد قامت الصلاۃ. اگر ہم اس کو اگر ایسے پڑھیں گے قد قامت الصلاۃ, پھر ہم قامت پڑھیں گے. ٹھیک ہے, ابھی مجھے آپ سے ویری گڈ, بہت اچھا آپ نے آنسر دیا, بہت اچھی تیاری ماشاء اللہ آپ کی. اب مجھے کوئی بتایا کہ قامت جو ہے, قامت یہ اسم ہے یا حرف ہے یا فعل ہے؟ قامت فعل ہے. یہ ویری گڈ, یہ فعل ہے. اچھا, اور یہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ مؤنث ہے کہ مذکر ہے؟ کیسے پتہ چلا؟ قامت. ٹھیک ہے, جیسے ہم نے پڑھا تھا فعالا, فعالت, فتحت, پڑھا تھا نا, نصرت. تو یہ ہے قامت. تو یہ زیر جو ہے یہ صرف ملانے کے لیے لگائی ہے, تو لفظ یہ ہے مؤنث ہے. ٹھیک ہے, یہ ماضی ہے, یہ کھڑی ہو گئی, ہو چکی. قد قامت الصلاۃ یعنی کھڑی ہو گئی, یہ ماضی کا الفاظ ہے. چلے اب ہم پڑھتے ہیں وضو سے پہلے اور بعد کے اذکار کون سے ہوتے ہیں. وضو سے پہلے ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ, نام سے اللہ کے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد وضو کے بعد ہم پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. ٹھیک ہے, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان کہ لا الہ نہیں ہے کوئی معبود. کتنے ٹکڑے ہیں لا الہ کے؟ 2 ٹکڑے. ویری گڈ. الا اللہ سوائے اللہ کے, وحدہ اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ کون سے؟
وحدہ اور ہو، ویری گڈ، وہ اکیلا ہے، لا شریکا، اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ دو ہیں، ٹھیک ہے، شریک تو شریک کا اپنا کا ہے نا، لا شریک زمائر والا کا نہیں ہے، لاہو اس کا کتنے ٹکڑے ہیں؟ دو، لاہو لاہو اس کا یا اس کے لیے، ہم نے پڑھا تھا نا اس کے لیے یا اس کا، واشہد اور میں گواہی دیتا ہوں اللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ اس کے بندے، ورسولہ عبدہ کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ ورسولہ تین، ویری گڈ، میرے خیال میں آپ لوگ 100% مارکس لے کے جائیں گے اس دفعہ۔ اچھا اس کے بعد ابھی ہماری جیسے ہم پڑھتے ہیں نا واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اور اس کے ساتھ ہی ہم پڑھتے ہیں اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ دعا اس کے ساتھ ہی ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہم اے اللہ، کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ ایک ہی ہے، مکمل لفظ ہے۔ اجعلنی کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ دو، کون سے؟ اوکے، اجعل اور نی۔ اب مجھے اب ہے آپ کا امتحان، ذرا ٹیسٹ لیتے ہیں۔ اجعل یہ کون سا ورڈ ہے؟ ماضی ہے، مضارع ہے، امر ہے؟ اجعل امر ہے، اجعل نی اور کیا ہے؟ نی مجھے، اجعل بنا دے نی مجھے، اجعل نی بنا دے مجھے، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں پر کیا ہے؟ ہم اللہ سے گزارش کر رہے ہیں، اجعل اللہ تعالیٰ سے، اجعل نی بنا دے مجھے، من التوابین خوب توبہ کرنے والوں میں سے۔ کتنے ٹکڑے ہیں من التوابین؟ من اور توابین، التوابین دو ٹکڑے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ من کا مطلب ہے سے، اور التوابین توبہ کرنے والے، ٹھیک ہے۔ اچھا اب التوابین میں دیکھیں یا نون کے ساتھ آتا ہے نا، ٹھیک ہے۔ توابن اب دو زبر کے ساتھ ہوگا تو بین آئے گا، یا نون آئے گا، اگر پیش کے ساتھ ہوگا تو واو نون آئے گا، تو یہاں پر کیا ہے؟ یا نون کے ساتھ آیا، تو اس کی واحد کیا ہوگی؟ التوابین کی، توابن یا توابین، ٹھیک ہے۔ تو توابن توابین کی جمع ہے توابین، ٹھیک ہے، اور اگر ہوتا توابن تو اس کی جمع ہوتی توابون۔ اچھا ابھی ایک چیز میں آپ کو بہت سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ کے کوئز میں ایک کوشچن آئے کہ توابن، تواب بن کے اوپر نہ پیش ہے، نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، ٹھیک ہے، توابا لکھا ہوا، بیلو با لکھا، لیکن اس کے اوپر نہ پیش ہے نہ زبر، کچھ بھی نہیں ہے، تو اس کے آنسر دیے ہوئے 1 2 3 یا نون، واو نون یا دونوں، تو کیا لکھیں گے آپ؟ تو دونوں آئے گا، کیونکہ اس کے اوپر نہ پیش ہے نہ زبر نہ زیر ہے، تو اس کا آنسر آئے گا تو دونوں، اس کی جمع دونوں ہو سکتی ہیں، یا نون بھی اور واو نون بھی، اور اگر دو زبر لکھا ہوا آئے گا تو آپ کو ہوگا کہ یا نون لگنا ہے، پیش لگی ہوئی ہے تو آپ کا ہوگا واو نون لگنا، یہ یاد رکھنا۔ وجعلنی اور بنا دے مجھے من المتطہرین، یہ بھی جمع ہے، اسم ہے، ٹھیک ہے، پاک صاف رہنے والوں میں سے۔ یہ آپ لوگوں نے یہ دو جو ورڈ ہے اس کو سیکھ لیں، اور اس کا اتنا ثواب ہے۔ اس کا ہم نے ایک ذکر پڑھا تھا، ایک حدیث پڑھی تھی کہ جو سورہ یہ والی اس دعا کو پڑھتا ہے وضو کے بعد پوری کو، اور اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جس سے چاہے داخل ہو جائے۔ تو یہ اس میں سے کتنی آسان ہے، یہ وہ والی دعا تو آپ کو آتی ہی ہے، اس میں اللہم اجعلنی یہ تو آپ کو پہلے سے آتا ہوگا، تو 2 ورڈ ہیں یاد کرنے میں، توابین اور من المتطہرین۔ اس کو اپنے روٹین میں لے کے آئیں، ہر نماز کے بعد، ہر وضو کے بعد یہ آپ کو ضرور پڑھنی ہے،
تاکہ آپ کے لیے جنت میں 8 دروازے کھل جائیں, آپ جس میں سے چاہیں اس میں سے داخل ہو جائیں. یہ ترمذی کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی فضیلت بتائی ہے. تو اس لیے آپ کو اس کو اچھے سے یاد کریں اور اس کو اپنے روٹین میں لے کر آئیں. پھر ہم پڑھتے ہیں رکوع کی تسبیح. سبحان ربی العظیم, پاک ہے میرا رب عظمت والا. سبحانہ کا مطلب ہے پاک ہے, ٹھیک ہے, اور ربی میرا رب, اور العظیم عظمت والا. یہ اس میں سے ہم 4 چیزیں سیکھتے ہیں. ہم نے 4 چیزیں سیکھی تھی. کون سی 4 تھی, کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ یہ سبحانہ پاک ہے, اور ربی میں سے ہم نے 2 میننگ لیے تھے. رب پرورش کرنے والا, اور میرا رب, ٹھیک ہے, رب پرورش کرنے والا اور رب بھی میرا رب, یعنی اپنائیت کے ساتھ, محبت کے ساتھ کہ پاک ہے میرا رب عظمت والا. پھر اس کے بعد ہم نے رکوع سے اٹھتے وقت کہا پڑھا سمی اللہ لیمن حمدہ. سمی اللہ, سن لی اللہ نے. ہم نے یہ سامیہ کا ٹیبل پڑھا تھا. سامیہ کا کیا مطلب ہے؟ سامیہ کا کیا مطلب تھا؟ میننگ کیا تھا؟ اس نے سنا, ٹھیک ہے, اس نے سنا. سامع, سامعو, سمیتا, سمیتو, سمیتم, سمینا, پورا ٹیبل ہم نے سیکھا ہوا ہے. سمیع اللہ, اللہ نے سن لی. اب یہاں پر فاعل کون ہے؟ اللہ بن گیا. اللہ نے سن لی. لیمن, اس کی جس نے, ٹھیک ہے, لی کا مطلب ہوتا ہے لیے یا اس کی, اور من جو یا جس نے. اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ لیمن کے 2 ٹکڑے. حمیدہ, تعریف کی اس کی, کس کی؟ اس کی کتنے ٹکڑے ہیں؟ اوکے. حمیدہ کا ٹیبل ہم نے پڑھا تھا. یہ سامیہ کے پیٹرن پہ ہے. جیسے سامیہ ہے ایسے حمیدہ کا ٹیبل کون بنائے گا؟ ویری گڈ. حمیدہ, حمیدو, حمیدتا, حمیدتو, حمیدتم, حمیدنا. ویری گڈ, آپ بہت اچھا بتایا, الحمدللہ. تو آگے ہے رکوع سے اٹھتے ہم پڑھتے ہیں ربنا ولک الحمد. ربنا, اے ہمارے رب, ٹھیک ہے. ربنا, نا کی ضمیر کے ساتھ لگاؤ. کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ ربنا, اے ہمارے رب, ٹھیک ہے. ولک, کتنے ٹکڑے ہیں؟ 3. ادھر دھیان رکھو بیٹا. ولکا, تیرے ہی لیے. الحمد, تمام تعریف, ہر قسم کی تعریف. اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ کون سے 2؟ کون سے 2؟ مکمل. الحمد, اس کا اسم ہے, یہ اسم کی نشانی ہے یہ, ٹھیک ہے. آگے رکوع سے اٹھتے وقت ملء السماوات وملء الارض وملء ما بینہما وملء ما شئت من شیء بعد. ملء السماوات, آسمانوں کے بھرنے کے برابر. ملء, اس کا مطلب ہے, ملء کا مطلب ہے بھرنے کے برابر, بھرنے کے برابر. السماوات, آسمان, آسمانوں, کس کی جمع ہے؟ ٹھیک ہے, کس کی جمع ہے یہ؟ اس کی واحد کیا ہوگی؟ سماوات کی واحد کیا ہوگی؟ سما, سما, ٹھیک ہے. سما آسمان, اور السماوات زیادہ آسمان, ٹھیک ہے. السماواتی. اچھا یہ مجھے بتائیں, اس کو یہ جمع ہے, اس کا واحد ہو گیا سما. اب مجھے بتائیں کہ یہ واحد ہے یہ سوری یہ مونس ہے کہ مذکر ہے؟ مونس ہے. کیسے پتہ چلا؟ آتی, آتی نشانی پڑی تھی نا, اس میں آتی مونس آت, ٹھیک ہے. یہ اس کی نشانی ہے جمع کی. السماوات اسم ہے, جمع ہے, مونس ہے. وملء الارض, اور بھر کے زمین کو, اور بھر کے یعنی زمین کے بھرنے کے برابر. وملء, اور بھر کے ما بینہما. اب یہاں پر ماں کا کیا مطلب ہوگا؟ ماں کا ہم نے کتنے مطلب سیکھے؟ 3. ماں کے ہم نے 3 مطلب سیکھے, 4 نہیں اور 4.
تو یہاں پر اس کا مطلب کیا ہوگا؟ جو. بینا ہما، کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ 2 ٹکڑے ہیں، بینا اور ہما. بینا کا مطلب ہوتا ہے درمیان، اور ہما کن کے؟ زمین اور آسمان کے. اور ہما کا لفظ آتا ہے 2 کے لیے. ہوا وہ ایک، ٹھیک ہے، ہما وہ 2، ہم وہ سب. تو ہما کا ورڈ جو ہے یہ 2 کے لیے آتا ہے، زمین اور آسمان 2 کے بھرنے کے برابر. وَمِلْءَ مَا شِئْتَ، اور بھر کر وہ تمام جو تو چاہے. شیتا، ٹھیک ہے، شیتا یہ شاہ کا ٹیبل ہے، اس میں سے اب ہم نے پڑھا نہیں ہے، یہ ہم بعد اگلے کورس میں پڑھیں گے. شاہ، شاؤ، شیتا، شیتو، شیتو، شینا، ٹھیک ہے، یہ والا. تو جیسے ہم نے شاہ پڑھا تھا نا، شاہ انشاءاللہ، جیسے انشاء اگر وہ چاہے، اگر وہ چاہے، یا جیسے چاہے وہ. انشاءاللہ جیسے اللہ چاہے. تو شاہ کا مطلب ہوتا ہے چاہا، چاہنا، ٹھیک ہے. تو یہ اس سے ہے. شیتا جیسے تو چاہے، من ہاں چاہے. اور من شیئن کسی بھی چیز میں، بعد اس کے بعد، یعنی کہ ہم اللہ سے یہ دعا کر رہے ہیں رکوع میں اٹھتے وقت، سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد ملء السماوات، آسمانوں کے بھرنے کے برابر. کیا ہم کر رہے ہیں؟ ہم اللہ کی تعریف بیان کر رہے ہیں. آسمانوں کے بھرنے کے برابر، زمین کے بھرنے کے برابر، اور بھر کر جو ان 2 کے درمیان ہے، اور بھر کر وہ تمام جو تو چاہے کسی بھی چیز میں اس کے بعد. یعنی اللہ مجھے تو بس اتنا ہی پتا ہے آسمان اور زمین اور اس کے بیچ میں جو بھی ہے، اس کے علاوہ بھی اگر کچھ ہے نا تو وہ بھی بھر کے اس کے بعد وہ اتنی طریقہ. پھر سجدے کی تسبیح ہم نے پڑھا تھا، سبحان اللہ، سبحان ربی الاعلی. سبحانہ کا مطلب پاک ہے، ربی میرا رب، الاعلی سب سے بلند، الاعلی سب سے بلند. پھر ہم نے پڑھا تھا تشہد. تشہد میں ہم نے پڑھا تھا التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. التحیات کا کیا مطلب تھا؟ سبھی قولی باتیں، ٹھیک ہے. التحیات کیا ہے؟ مؤنث ہے، مذکر ہے، اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے. مؤنث اسم ہے اور جمع ہے. للہ، لی ہم نے لگایا اسم کے ساتھ تو بن گیا مطلب اللہ کے لیے. والصلوات اور سبھی بدنی باتیں، کیونکہ صلوات کیا ہوتا ہے؟ بدنی باتیں ہوتی ہے نا، بدن سے ہم اپنی بدن کے یوز کرتے ہیں، تو سبھی بدنی باتیں. الصلوات سبھی بدنی باتیں، والطیبات اور سبھی مالی باتیں، سب اللہ ہی کے لیے ہیں. اب اس میں بتایا کہ 3 لفظ آئے ہیں آپ کی پہلی والی لائن میں، اور تینوں کیا ہے؟ مؤنث ہے، تینوں جمع ہے، تینوں اسم ہے. ٹھیک ہو گیا. السلام علیکہ، سلامتی ہو، سلام علیکہ، علیکہ آپ پر. اشارہ کریں، کیسے اشارہ ہوگا؟ علیکہ آپ پر، سلام ہو آپ پر. ایھا النبی، اے نبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ورحمتہ، ورحمتہ، رحمت اللہ، اللہ کی رحمت ہو، ٹھیک ہے، اور اللہ کی رحمت ہو. وبرکاتہ اور برکت ہو اس کی. اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 3 ٹکڑے ہیں. وبرکاتہ، ٹھیک ہے، اور برکتیں ہو. اچھا یہ برکاتہ یہ کیا ہے؟ واحد ہے کہ جمع ہے؟ جمع ہے، ٹھیک ہے. برکات ایک ہوتا ہے وہ بولتے تا کے ساتھ، یہ ہے برکات، یہ جمع ہے. السلام علینا، اور سلام ہو علینا ہم پر. اپنی طرف اشارہ کرو، علینا ہم پر، ٹھیک ہے. وعلی اور پر عباد اللہ الصالحین، اللہ کے بندوں پر. عباد کہتے ہیں بندے، ٹھیک ہے، اللہ کے بندے
بندوں پر جو نیک ہیں اور صالح ہیں. اب صالحین یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کون سا ورڈ ہے؟ یہ اسم ہے، اسم ہے اور جمع ہے. پھر ہم پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. تو یہ ہم پڑھ چکے ہیں، صرف اس لیے عبدہ کیا ورڈ جاتا ہے؟ عبدہ اس کے بندے. کتنے ٹکڑے ہیں عبدہ کے؟ دو ٹکڑے ہیں. عبدہ اس کے بندے، ورسولہ اور اس کے رسول. ورسولہ کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ تین ٹکڑے ہیں. ویری گڈ. اب ہم آتے ہیں درود شریف پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم اے اللہ، صلی رحمت بھیج. اب صلی کے بعد ہے علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں پر ہم نے ایک صلی اور بھی پڑھا تھا، یاد ہے کسی کو؟ صلی کے بعد لی آیا تھا، صلی لی ربی کا. اس کا کیا مطلب تھا؟ اس صلی کا مطلب تھا نماز پڑھ. لی ربی کا اپنے رب کے لیے. اور یہاں پر صلی علی محمد، یعنی ہم نے کہا تھا کہ حروف جر لگنے سے، حروف جر کی وجہ سے مطلب چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر صلی کے بعد اعلیٰ حروف جر آیا تو اس کا مطلب ہے درود بھیج، رحمت بھیج. اور صلی کے بعد لی حروف جر آیا تھا لی ربی کا، کہ نماز پڑھ. لی ربی کا اپنے رب کے لیے. وعلی آل محمد اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. وعلی آل کتنے ٹکڑے اس کے؟ وعلی آل تین ٹکڑے ہیں. آل کا مطلب کیا پڑھا تھا ہم نے؟ اس کے ہم دو میننگ پڑھے تھے، ایک خاندان والے اور ایک پیروی کرنے والے. اور اس میں پیروی کرنے والوں میں ہم لوگ بھی شامل ہیں. تو اس درود میں بھی ہمارا حصہ ہے. ہم جب درود پڑھتے ہیں اس میں ہمارا بھی حصہ ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل پر. کیونکہ ہم اپنے اوپر بھی ہم رحمت بھیجتے ہیں، درود بھیجتے ہیں، سلام بھیجتے ہیں، کیونکہ ہم پیروی کرنے والے ہیں، اتباع کرنے والے ہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر. کما جیسے، صلیتا رحمت بھیجی تو نے، صلیتا رحمت بھیجی تو نے. کیسے اشارہ ہوگا؟ صلیتا سامنے. ٹھیک ہے، رحمت بھیجی تو نے علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر. وعلی آل ابراہیم اور ابراہیم کی آل پر. انکا کتنے ٹکڑے ہیں؟ انکا بے شک تو، حمید مجید تعریف کے قابل، بزرگی والا ہے. کیا ہے یہ حمید اور مجید؟ پہلے کے حرف ہے، اسم ہے، اسم ہے. ویری گڈ. دوسرا پارٹ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اے اللہ برکت عطا فرما. اس میں صرف بارک کا لفظ چینج ہے، باقی سب وہی ہے. بارک، برکت عطا فرما. اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے بارک کا؟ ایک ہی ہے، مکمل حرف ہے. بارک مکمل حرف. اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، جیسے برکت عطا کی تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی. انکا بے شک تو حمید مجید تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے. نماز کے بعد کی دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا اے ہمارے رب. میں نے کہا جہاں ربنا ہوگا اس میں کیا ہوگا؟ حروف ندا، پکار. اے ہمارے رب. ٹھیک ہے، ہم نے ٹیبل پڑھا تھا ربو کا، ربو ربوہم ربوکم، ربو کا ربی ربوکم ربونا. وہ ربونا تھا ہمارا رب. ٹھیک ہے، وہ تھا ہمارا رب. ربونا ہمارا رب. یہ ہے ربنا اے ہمارے رب.
اس میں اے جو ہے اس کے اندر چھپا ہوا ہے. آتی نا، آتی نا، دے ہمیں، دو ٹکڑے ہیں. کتنے؟ دو ٹکڑے ہیں. آتی نا، کیونکہ یہ پھر دنیا، دنیا میں، ٹھیک ہے. پھر دنیا، یہ دنیا جو ہے یہ کیا ہے؟ اسم ہے، پہلا حرف ہے، اسم ہے، ٹھیک ہے. دنیا میں. حسنا، بھلائی، حسنتن یا حسنا، بھلائی. وفی الآخرہ، اور آخرت میں. فی کا کیا مطلب ہے؟ میں. الآخرہ مؤنث سے مذکر ہے، واحد ہے، جمع ہے؟ واحد ہے، مؤنث ہے اور اسم ہے. حسنا، بھلائی. وقینا، کتنے ٹکڑے ہیں؟ اس کے کون ٹکڑے کرے گا؟ وقینا، اور بچا ہمیں. کتنے ٹکڑے ہیں؟ 3. عذاب النار، عذاب سے آگ کے، النار آگ کے. پھر نماز کے بعد پڑھنے کی ایک اہم دعا ہم نے سیکھی تھی. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ آئنی، مدد فرما میری. آئنی، کتنے ٹکڑے اس کے؟ دو ٹکڑے ہیں. آئن نی، مدد فرما میری. آئنی، مدد فرما میری. اعلی ذکری کا، اعلی ذکری کا کتنے ٹکڑے ہیں؟ اعلی ذکری کا 3 ٹکڑے ہیں. اعلی ذکری اور کا، تیری یاد کرنے پر. بشکری کا، یہ بھی 3 ٹکڑے ہیں. حسن عبادتی کا، اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. عبادتی کا کتنے ٹکڑے ہیں؟ کتنے ٹکڑے ہیں عبادت کا؟ 2 ٹکڑے ہیں. چلیے پھر ہم سورہ اخلاص پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل کا کیا مطلب تھا؟ کہہ دیجئے. هو اللہ، وہ اللہ، احد ایک ہے. کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے. احد، احد کا مطلب کیا ہے؟ اکیلا. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. ٹھیک ہے. الصمد ہم نے پڑھا تھا بے نیاز. الصمد کیا ہے؟ اس میں فعل حرف ہے. اس میں اللہ، اللہ کیا ہے؟ اس میں جلالہ سے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اسم جلالہ، اللہ کا نام. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. بے نیاز کا مطلب ہم نے کیا پڑھا تھا؟ وہ کسی کا محتاج نہیں، ہم اس کے محتاج ہیں. لم یلد، نہیں پیدا کیا اس نے. ٹھیک ہے. نہیں پیدا کیا اس نے. یلد، ٹھیک ہے، اس نے پیدا کیا. یلد کا مطلب ہوتا ہے اس نے پیدا کیا. لم کا مطلب ہے نہیں. یلد نہیں اس نے پیدا کیا. ولم یولد، اور نہیں یولد وہ پیدا کیا گیا، نہ وہ پیدا کیا گیا. یولد کیا ہے؟ یہ اس کی دوسری فارم ہے، پیسیو فارم. ٹھیک ہے. اس کو مجہول کہتے ہیں، جس میں فاعل کا پتہ نہیں ہوتا، سبجیکٹ کا پتہ نہیں ہوتا. لم یولد، نہ وہ پیدا کیا گیا. ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہ کوئی اس کا. کفوان کا مطلب ہے ہمسر، احد کوئی، اور نہ ہی اس کے برابر کا کوئی یا ہمسر کوئی. سورہ فلق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اس میں ہم نے قل اعوذ برب الفلق میں کیا کون ترجمہ کرے گا اس آیت کا؟ میں پناہ کہہ دیجئے
आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ बि रब्बिल अलफलक सुबह के रब की, सुबह के रब की, मिन शर्रि मा खलक शर से जो उसने पैदा की, शर से जो उसने पैदा की, मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब और शर से गासिकिन अंधेरा इज़ा वक़ब जब वो छा जाए, इज़ा वक़ब वक़बा इसका वैसे माजी का वर्ड है ना, वक़बा वक़ब छा गया, तो हम इसका तर्जुमा कर रहे हैं जब वो छा जाए, तो इसका क्या मतलब है, क्यों ऐसे इसका मतलब इज़ा की वजह से इसका मतलब बन गया वा इज़ा वक़ब जब छा जाए, व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति और शर से फूंके मारने वालियां, ठीक है, नफ़्फ़ासाति नफ़्फ़ासाति फूंके मारने वालियां होने से ना, ये देखो फिल उकद गिरहों में, उकद क्या है, वाहिद है कि जमा है, उकद उकद गिरहों में, ठीक है, उकदा उकदा होती है, उकदा गिरा होती है और उकद जमा होती है गिरहों में, वमिन शर्रि और शर से हासिदिन इज़ा हसद हसद करने वाला जब वो हसद करे जब वो हसद करे। तो यह हमारी यहाँ पर सूरह फलक पूरी हुई। सूरह फलक का खुलासा क्या है कि तमाम शरूर से बचने का फार्मूला, खासकर अंधेरा, जादू और हसद। सूरह नास पर आते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल का मतलब क्या है, आऊज़ु बिरब्बिन नास लोगों के रब की, कह दीजिए मैं पनाह में आती हूँ लोगों के रब की। अन्नास क्या है, लोगों, अन्नास की वाहिद क्या होगी, अन्नास की वाहिद क्या पढ़ा था हमने, इंसान, ठीक है, इंसान की जमा है अन्नास। बिरब्बिन नास यानी बिरब्बिन लोगों के रब की पनाह में आती हूँ। मालिकिन नास लोगों के बादशाह की, मालिक लोगों के बादशाह की। इलाहिन नास लोगों के माबूद की। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास शर से वसवसा डालने वाले के, और अल खन्नास जो जाहिर होकर छुपने वाला, जो जाहिर होता है फिर छुप जाता है, वो कौन है, शैतान है। अब हमने इसके बारे में पढ़ा था, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवास शैतान दो हालतों में होता है, या वसवास की हालत में होता है या खन्नास की हालत में होता है। वसवास की हालत में वो तब होता है जब हमारा दिल खाली होता है तो वो आके वसवसे डालता है, ठीक है। जब जैसे ही हम अल्लाह का जिक्र करने लग जाते हैं तो वो खन्नास हो जाता है, पीछे हट जाता है। तो जैसे ही हम थोड़ा सा अपने ध्यान को इधर उठाते हैं, अल्लाह का जिक्र करना छोड़ देते हैं, तो फिर वो वसवास डालने शुरू करता है, फिर वसवसे डालने शुरू करता है। तो शैतान हमेशा दो हालतों में होता है, या वसवास की हालत में या खन्नास की हालत में। तो शैतान को हर टाइम पे कौन सी हालत में होना चाहिए, खन्नास की हालत में होना चाहिए। वो पीछे हटा रहे और हम अल्लाह का जिक्र करते रहे। अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, अल्लज़ी जो युवस्विसु वसवसा डालता है, फी सुदूरिन नास, सुदूर क्या है, सीनों, सदर सीना, सुदूर सीने, जो वसवसा डालता है सीनों में लोगों के, ठीक है। अन्नास लोगों के सीनों में जो वसवसा डालता है, दिलों में वसवसा डालता है ना, दिल में कोई बात आ जाती है, हम फौरन सोचने लग जाते हैं उसके बारे में, हम अल्लाह का जिक्र भूल जाते हैं। जैसे हम याद करते हैं, हम तो कुछ पढ़ रहे थे, हम तो अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, तो हम फौरन वहीं से शुरू कर देते हैं, तो शैतान खन्नास हो जाता है। तो शैतान जो है वसवसा डालता है दिलों में,
और मिनल जिन्नति वन नास, कौन है वो? जिन्नों में से भी है और इंसानों में से भी है, ठीक है, जिन्नों में से भी है, अब शैतान जिन है, जिन्नों में से भी और इंसानों में से भी वसवसा डालता है। कोई आपस में बैठे हुए हैं, हम कोई ऐसी, हम कोई तस्बीह कर रहे हैं, कोई इज़कार कर रहे हैं, कोई अल्लाह का नाम पढ़ रहे हैं, साथ बैठी हुई लड़की आपको कोई ऐसी बात कह देती है कि जो आपका ध्यान वहां से हट जाता है, आप उसकी बातों में आ जाते हो, कोई और बातें सोचने लग जाते हो, कोई और बातें करने लग जाते हैं जो शैतान को ज्यादा पसंद होती है। तो इंसानों में से भी वसवसा डालने वाले होते हैं और जिन्नों में से भी। तो सूरह नास का खुलासा क्या है? तमाम शरूर से बचने का फार्मूला, हर तरह के शर से बचने का फार्मूला, बिलखुसूस वसवसों के शर से। सूरह असर, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व आमिलुस्सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। वल अस्र, कितने, वाव का क्या मतलब है? यहाँ पर वाव का मतलब कसम है। जहां पर वाव का मतलब और होता है वो बीच में आता है, वाव बीच में आता है तो उसका मतलब होता है और यानी कि जुमले को बढ़ाने के लिए। यहाँ पर शुरू में जब वाव आ गया है तो इसका है वल अस्र, कसम खाई है अल्लाह ने किसकी? असर की। और असर क्या है? जमाना, जमाने की कसम, वल अस्र जमाने की कसम। इन्नल इंसान लफी खुस्र, इन्ना बेशक, अल इंसान लफी अलबत्ता, में, फी का मतलब क्या पढ़ा था हमने? में, अलबत्ता में, खुश खसारे में, नुकसान में है। बेशक इंसान खसारे में है। लफी का मतलब हमने कहा था, ला का मतलब हमने क्या पढ़ा था? ला अगर हम हरफ के साथ जोड़ेंगे उसका मतलब होता है अलबत्ता, यानी कि स्ट्रेस के लिए, ठीक है, ताकीद के लिए। और अगर हम ला को इसम के साथ पढ़ेंगे लिल्लाही बन जाएगा, उसका मतलब होगा लिए। और अगर हम ला को फेल के साथ पढ़ेंगे लियदब्बरू हमने पढ़ा था, उसका मतलब हो जाएगा ताके, ठीक है, ली के टी मतलब हमने पढ़े थे। तो यहाँ पर है अलबत्ता, यानी कि इसमें स्ट्रेस के लिए है, ताकीद के लिए है। इस वाली सूरत में 4 ताकीदें आई हैं। एक तो अल्लाह ने कसम खाई है, वल अस्र, कसम खाई, जमाने की कसम। फिर कहा है इन्ना, इन्ना क्या है? ये इन्ना भी स्ट्रेस के लिए है, बेशक। लाफी, लाफी इसमें भी स्ट्रेस के लिए आया, लाफी अलबत्ता, खुस्र खसारे में है, बेशक इंसान खसारे में है। इल्लल्लज़ीना, सवाए, इल्ला, इल्ला का मतलब है सवाए, अल्लज़ीना वो लोग जो, ठीक है, आमनु ईमान लाए। आमनु कौन सा सीगा है? माजी है, मुजारे है? आमनु माजी है, आमना आमनु, ठीक है, अब ईमान लाए। व आमिलुस्सॉलिहात, वा का मतलब है और, आमिलू, आमिलू हमने आमिला का टेबल पढ़ा था, आमिला, आमिलू, आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, आमिलतू, आमिलतुम, आमिलना, ये हमने पूरा टेबल पढ़े हुए। सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और अमल किए, अस्सॉलिहात, नेक, जिन्होंने अमल किया नेक, ठीक है, वही लोग बचेंगे। हर इंसान खसारे में है, सिर्फ वही लोग बचेंगे जो ईमान लाए और जिन्होंने अमल किए नेक, और वाह, और तवासौ बिल हक की, और वसीयत की एक दूसरे को। तवासु का मतलब है एक दूसरे को, वसीयत की, हक की, सच की। तवासौ बिल सब्र, और एक दूसरे को नसीहत की सब्र की, ठीक है। तो इसमें जो है अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हर इंसान खसारे में है, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और अमल किए उन्होंने नेक, और एक दूसरे को हक बात की वसीयत की, और एक दूसरे को सब्र की नसीहत की। सूरह असर का खुलासा क्या है? मुकम्मल खसारे से बचने का फार्मूला। यानी अगर आप मुकम्मल खसारे के में बचना चाहते हो ना, तो आप सूरह असर को यानी कि समझो, इसको समझ के पढ़ो और इस पर अमल करो। सूरह नस्र, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा जाअ
नसरुल्लाहि वल फतह वरअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। इज़ा का मतलब क्या पढ़ा हमने? जब, जा आए। हालांकि ये कौन सा लफ्ज है? माजी का है, तो इज़ा की वजह से इसका मतलब मीनिंग इसका मुदारे में चला जाएगा। इज़ा जा, जब आ जाए, नसरुल्लाही, अल्लाह की मदद। नसरु, ये नसरु क्या है? हरफ है, इस समय फेल है, क्या है ये? फेल कौन सा आपने पढ़ा था? ये हमने पढ़ा था नासरा, नासरु, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना। तो ये नसरु है, ये नसरु, नसरुन है बल्कि। तो नसरुन क्या है? क्या है ये? नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। ये क्या है? मस्दर है, फेल का नाम है नसरुन। ये नसरुन से बन गया नसरुल्लाही। जब उसको हमने आगे मिलाया तो बन गया नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद। ये क्या है? इस्म है, ये इस्म है नसरुल्लाह। ठीक है, ये चीजें देख लिया करो आप। आपने ये नासरा, आपको 3 लफ्ज बहुत मिल गए तो आपने कहा कि नहीं ये वो नासरा वाला, ऐसा नहीं है। तो आप देखो कि ये उसका कौन सा बड़ा पार्ट आ रहा है इसमें, माजी का है, मुदारे का है, अमर का है, या फेल मफूल और मस्दर किसका है? तो ये क्या है? ये इस्म मस्दर है। वल फतहु, और फतह। ठीक है, फतह और फतह या कामयाबी। वरअयतन नासा, वा का मतलब है और, रअयता आप देखेंगे, रअयता ये वो गलत है ना, रअयता। ठीक है, रअयता और आप देखेंगे, अन्नास लोगों को, यदखुलूना वो दाखिल हो रहे हैं। ठीक है, यदखुलूना कौन सा सीगा है? ये माजी है, मुदारे है? मुदारे है, वाहिद है, जमा है? ठीक है, ये दाखला, दाखला का है, दाखला से बना है। ठीक है, दाखला, दाखलू, दखलता, दखलतू, दखलतुम, दखलना, यदखुलू, यदखुलूना, तदखुलू, ये वो वाला यदखुलूना है, वो सब दाखिल हो रहे हैं। फी दीनिल्लाही, अल्लाह के दीन में। ठीक है, अल्लाह के दीन में। दीन का हमने 2 मतलब पढ़े थे। दीन का एक और मतलब कौन सा पढ़ा था? यौमुद्दीन, बदले का दिन। ठीक है, यौमुद्दीन पढ़ा था ना हमने, बदले का दिन। और यहाँ पर दीन क्या है? निजाम जिंदगी, दीन इस्लाम। अफवाजा, फौज दर फौज, ये क्या है? जमा है, अफवाजा, अफवाज, फौज एक होता है, अफवाज, अफवाजा, फौज दर फौज। फसब्बिह बिहम्दी, फसब्बिह के कितने टुकड़े हैं? कितने टुकड़े हैं इसके? फसब्बिह के 2 टुकड़े हैं। फस सब्बिह, क्या? फसब्बिह बिहम्दी रब्बिका, बस तस्बीह बयान कीजिए तारीफ के साथ अपने रब की। वस्तगफिरहू, और इस्तगफार कीजिए उससे। इन्नहु काना तव्वाबा, बेशक वो है तौबा कबूल करने वाला, बहुत तौबा कबूल करने वाला। काना का मतलब हमने क्या पढ़ा था? हमने कहा था काना का मतलब होता था, लेकिन यहाँ पर होगा है। बेशक वो है तौबा कबूल करने वाला। सूरह काफिरून, सूरह काफिरून में हम पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। कुल का मतलब हमें आता है, कह दीजिए या अय्युहा, ए, ठीक है, ए बोलो, ए अल काफिरून, काफिरो, कह दीजिए ए काफिरो। काफिरून जमा है, वाहिद है? किसकी जमा है? काफिरून की जमा है, काफिरून। ठीक है, कह दीजिए ए काफिरो, ला अअबुदु मा तअबुदून। यहाँ पर ला का क्या मतलब होगा? नहीं,
نہیں आबुदू मैं इबादत करता, नहीं मैं इबादत करता हूँ। मा ताबुदून जिसकी, मा का मतलब है जो या जिसकी, ताबुदून तुम सब इबादत करते हो। हमने ये आबादा का टेबल पढ़ा था ना, आबादा में हमने जो टेबल पढ़ा उसमें से मुदारे में से दो लफ्ज आ गए, आबदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदून तुम सब इबादत करते हो। तो ला लग गया, नहीं मैं इबादत करता जिसकी तुम सब इबादत करते हो। वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और ना, वेरी गुड, और ना तुम सब, अंतुम आप सब, तुम सब, आबिदूना इबादत करने वाले हैं, माँ जिसकी, आबुदू मैं इबादत करता हूँ। ठीक है, इसमें आ गया आबिदूना, और ये आबिदूना किसकी जमा है? आबिदून की जमा आबिदूना। ठीक है, आबिद इबादत करने वाला, आबिदूना इबादत करने वाले। ठीक है, और ना तुम सब इबादत करने वाले हो, मा आबुद जिसकी मैं इबादत करता हूँ, वला अना आबिदुम मा अबदतुम और ना मैं इबादत करने वाला हूँ जिसकी तुम सब इबादत करते हो। इसको अब हम टुकड़ों में करके समझे ना, तो इसको हमारा पूरा मीनिंग समझ आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और ना, वा और ला ना, अंतुम तुम सब, आबिदूना इबादत करने वाले हो, माँ जिसकी, आबुद मैं इबादत करता हूँ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, लकुम कितने टुकड़े हैं? दो टुकड़े हैं। दीनुकुम कितने टुकड़े हैं? वलिया कितने टुकड़े हैं? वाउलिया, वाउली, ठीक है, वाउली, ली मेरे लिए, दीनी मेरा दीन, ये दीनी है लफ्ज, नून के नीचे जेर है, दीनी, जैसे हमने पढ़ा था ना, दीनहू दीनों को, दीनहू दीनहुम दीनू का दीनी, ये वही वाला दीन है। यहाँ पर जो जेर है वो या को रिप्रेजेंट कर रही है। ठीक है, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। वालिया तीन टुकड़े हैं, वालिया मेरे लिए मेरा दीन। इसका खुलासा क्या है सूरह अल काफिरून का, कि दीन इस्लाम के मामले में किसी किस्म की मसलत की गुंजाइश नहीं। ओके, नमाज के हिस्से मुकम्मल हो चुके हैं। अब हमने कुरान के बारे में कुछ बातें थी जो हम ये पढ़ चुके थे सबक में, आगे चलते हैं। मकसद नज़ूल, कुरान का मकसद क्या है, कुरान के नाज़िल होने का मकसद क्या है, ये हमने आयत पढ़ी थी। सूरह स्वाद की आयत नंबर 29 है, जिसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही व लियतज़क्कर उलुल अलबाब। किताबुन, ये किताब, अंज़लनाहु उतारा हमने इसे, इलैका आपकी तरफ। ठीक है, अब इसमें अंज़लनाहु के कितने टुकड़े हैं, कौन बताएगा? कौन से तीन है? अंज़लना एक ही है ना, ये अंज़लना, अंज़लना ये क्या है? अंज़लना नाज़िल किया हमने नाज़िल किया, माजी का है ना, अंज़लना नाज़िल किया हमने उससे, हु अंज़लनाहु उसे, यानी कि किताब को। इलैका इसके कितने टुकड़े हैं? दो टुकड़े हैं। मुबारकुन मुबारक है, इसके कितने टुकड़े हैं? एक ही है, मुकम्मल लफ्ज़ है। आगे है लियदब्बरू, चलिए ये बताएं ली का क्या मतलब है यहाँ पर? ताकि, यदब्बरू गौर करें, गौर और फिक्र करें। ये दब्बरू क्या है? ये जमा का सीगा है, यदब्बरू ताकि गौर करें। आयाती ही, इसकी आयतों पर, आयाती ही, ये आयाती जो है यह वाहिद है या जमा है? मोनस है या मुज़क्कर है? मोनस है। आयाती ही, उसकी आयात पर,
लियतज़क्करू, और ताकि नसीहत हासिल करें उलुल अलबाब, अक्ल वाले, उलुल अलबाब अक्ल वाले। तदब्बर क्या है? यानी इसकी आयात पर तदब्बर करना, यानी उसकी अरबी आयात पर, जो अरबी के अल्फाज है उस पर तदब्बर करना, उस पर गौर करना, उसको समझना। ठीक है, कुरान की अरबी को समझना जरूरी है, क्योंकि जब हम उसको समझेंगे तो ही हम उसका मतलब जान पाएंगे। तो कुरान की आयत पर, उसकी अरबी पर वो हमने समझना है, और समझने के बाद हमने क्या करना है? गौर करना है, तदब्बर करना है, समझने, गौर फिक्र करनी है उसके ऊपर। फिर तज़क्कुर करना है, यानी नसीहत हासिल करनी है, अपनी जिंदगी में इसकी बातों पर अमल करना, ताकि दुनिया और आखिरत की सारी बरकतें हासिल हों। उसके बाद हमने पढ़ा कुरान से ताल्लुक, हमने पढ़ा था डायरेक्ट है, पर्सनल है, प्लान और रेलिवेंट। याद है आप लोगों को हमने कैसे पढ़ा था? डायरेक्ट हम अल्लाह से बात करते हैं, जब हम कुरान पढ़ते हैं तो डायरेक्ट हम अल्लाह से बात कर रहे होते हैं, और जब हम पढ़ रहे होते हैं तो अल्लाह को मालूम होता है कि हम क्या पढ़ रहे हैं। पर्सनली है कि हम हर आयत को पर्सनली लें, यानी जो भी आयत का तर्जमा हम देख रहे हैं वो ऐसे हम महसूस करें कि ये हमारे लिए ही आयत नाज़िल हुई है। ठीक है, और प्लान करें कि हमने इसकी अपनी जिंदगी में कुरान को कैसे कैसे लाना, कब कब हमने इसको पढ़ना है, अपना टाइम फिक्स करें। और रेलिवेंट, यानी कि गौर फिक्र करें कि इसकी जो आयत है ये अल्लाह ताला ने मेरे लिए, अगर ये मुझे सुनाई है तो इसका क्या मकसद है, ये इसका क्या ताल्लुक है मेरे साथ। तो ये हमें कुरान से ताल्लुक के मुतालिक ये 4 बातें हमें याद रखनी है। अगर हम ताल्लुक मालूम हो गया तो फिर तदब्बर करना है। तदब्बर कैसे करते हैं? पहले हमने उसको इनके मुताला करेंगे, ठीक है, पढ़ेंगे, अच्छे से मुताला करेंगे। मुताला का मतलब ये कि गौर फिक्र के साथ, जैसे अभी मैं पिछली स्लाइड से क्या कराई हूँ, गौर फिक्र के साथ हम उसका मुताला करेंगे, फिर तसव्वुर में रखेंगे उस आयत को। तसव्वुर, उसमें क्या है हमारे लिए, फिर एहसास, अपने आप के एहसास में तारी करेंगे, फिर हम दुआ करेंगे अल्लाह से, फिर हम एहतसाब करेंगे अपना, और फिर हम इसको प्लान बनाएंगे कि हमें आगे क्या करना है। कुरान के हकूक, कुरान के कुछ हकूक हैं। पिछली आयत और दीगर आयत की रोशनी में कुरान के क्या हकूक हैं? ईमान रखना, सबसे पहले कि कुरान पे ईमान रखना कि अल्लाह की किताब है, ये जिंदा किताब है, और उसको पढ़ना, फिर उसको समझना, तदब्बर करना, गौर फिक्र करना, अमल करना, और फिर उसको फैलाना। ये है कुरान के हकूक। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह कमर में, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, वलक़द, कितने टुकड़े हैं इसके? 3 टुकड़े हैं इसके। वलक़द, वलक़द, वा का मतलब है और, ला का मतलब है अलबत्ता, और तहकीक। यस्सरना, हमने आसान किया। कितने टुकड़े हैं इसके? कितने टुकड़े हैं इसके? मुकम्मल लफ्ज, हमने आसान किया, हमने आसान किया, किया माजी में ना, हमने आसान किया। अल कुरान, कुरान को, लिज़िक्र, जिक्र करने वालों के लिए, जिक्र के लिए। कितने टुकड़े हैं लिज़िक्र के? कितने टुकड़े? 2। ली, यहाँ पर ली का क्या मतलब है? यहाँ पर ली का मतलब लिए, जिक्र करने के लिए। यानी अल्लाह ताला कुरान पाक में बार बार फरमा रहे हैं। सूरह कमर में, आपने सूरह कमर पढ़ी होगी, आप देखेंगे इसमें एक ही यही आयत को बार बार फरमा रहे हैं। और वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, और अलबत्ता हमने आसान किया कुरान को जिक्र करने के लिए, समझने वालों के लिए, नसीहत हासिल करने वालों के लिए। तो जब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने आसान किया, तो फिर हमें मुश्किल समझना ही नहीं चाहिए। हमें समझना है ये कुरान आसान है, लेकिन हमें उसके लिए कोशिश करनी है। ठीक है, किस लिए आसान है? हिफ्ज करने के लिए, याद करने के लिए, समझने के लिए, नसीहत हासिल करने के लिए। ठीक है, और फतवा देने और अहकाम निकालने के लिए मजीद मेहनत करनी पड़ेगी। अब आपने खुद देखा
کہ ہم نے 20 گھنٹے ہم نے نماز میں سمجھے، نماز کو سمجھنے کے لیے ہم نے 20 گھنٹے کی کلاس لی ہم نے، 20 دن آپ کو لگے، اب اس 20 دنوں میں آپ نے تھوڑی سی گرامر کے ساتھ 40,000 سے زیادہ بار آنے والے الفاظ ہم نے سیکھ لیے. تو 20 گھنٹے میں ہم اتنے سیکھ سکتے تو باقی بھی کچھ مشکل نہیں ہے، تھوڑی سی محنت کی اور ضرورت ہے، انشاءاللہ ہم سب سیکھ جائیں گے. قرآن بہت آسان ہے، سبحان اللہ. نہ صرف آسان بلکہ بہترین کام. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنتے ہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو. اب ماشاءاللہ الحمدللہ آپ لوگ سب لوگ بہترین لوگوں میں شمار ہیں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. تو آپ سیکھتے بھی ہیں اور سکھاتے بھی ہیں الحمدللہ. تیاری کا طریقہ کیا ہے؟ بار بار دعا کریں، ٹھیک ہے، وسائل کا استعمال کریں اور مسابقت کا جذبہ. وسائل کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک تو دعا کریں، رب زدنی علما. جب بھی آپ قرآن پڑھنے بیٹھے پہلے دعا کر لیں، رب زدنی علما. جب بھی کچھ بھی پڑھنے بیٹھے دعا کر لو، رب زدنی علما، اے میرے رب زیادہ کر دے مجھے علم میں. ٹھیک ہے. پھر وسائل کون سے؟ سارے وسائل کا استعمال. الذی علم بالقلم، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہا ہے جس نے سکھایا قلم سے. اللہ تعالیٰ نے قلم سے سکھایا. قرآن میں آیت آگے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ وسائل کا استعمال کریں اور سیکھیں. پھر مسابقت کا جذبہ، اس میں بھی کیا ہے؟ یہ بھی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، ایکم احسن عملا، کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. یعنی عمل میں ابھی سب نے پڑھ لیا، سب نے کورس کر لیا، اب عمل میں بہتر کون ہے؟ اب کتنا آپ لوگ عمل کرتے ہیں؟ یہ تو آپ لوگوں کا اپنے پرسنل ہے کہ آپ لوگ اس کو کتنا سمجھتے ہو، اس کو کتنا عمل کرتے ہیں. تو اللہ کے پاس تو بہتر کون ہوگا؟ وہی ہوگا جو عمل میں اچھا ہوگا. ٹھیک ہے. مسابقت کا جذبہ پیدا کریں، آپس میں کمپٹیشن کریں عمل میں. اب ہم نے مسابقت کا جذبہ، نیت بھی کر لی، دعا بھی کر لی، اور ہم نے ساری فیکلٹیز کا اور خاص کر قلم کا استعمال بھی کر دیا. اللہ کے سامنے مسابقت کا جذبہ اب ہم نے کرنا ہے. الحمدللہ ہم نے اپنا کورس کمپلیٹ کر لیا اور یہ قرآن پاک کا ہم نے ریویژن کمپلیٹ کر لی، اور الحمدللہ ہم 41,000 سے زائد الفاظ جو قرآن پاک میں آئے ہیں ہم سیکھ چکے ہیں، ان کا ترجمہ سیکھ چکے ہیں الحمدللہ. اور اب ہم نے مزید اگلے کورس میں فارورڈ ہونا ہے، اگلے کورس میں آپ نے جانا ہے، اور اس میں آپ مزید جو باقی الفاظ رہ گئے ہیں وہ بھی سیکھیں گے تھوڑی سی گرامر کے ساتھ، اور انشاءاللہ آپ کو پورے قرآن کا ترجمہ کرنا آ جائے گا الحمدللہ. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.